بسم اللہ الرحمن الرحیم.
ایڈے چونی آو ویندے چونی میں چھڑے سالوں دے پنگڑ اچ دی ہن دوستو جی تا اجو کو ان کو پروگرام رکھے پیو ہے میمنائٹس پروڈکشن فرام پاکستان یہ سندھ دے چونڈن نمائندن جی الف کارتانی جو پروگرام رکھے پیو ہے مکے ٹائم خوشی ہے ان پروگرام میں مجھا سندھ جا کوئی جو تھا کوئی جوان جن نہ کہ ذات کے ڈھو نہ کہ ڈات کے ڈھو رات ڈیاں ان تھک محنت کرے ایچ آر پی جو نام روشن کیا ہے اج اسا ان چھپڑ جے تھا ان چھاو جے تھا کم کرے رہا ہوں جن نالو ہے بابو علی چاند صاحب چیئرمین ایچ آر پی سندھ کے کھٹل ممبرن میں آؤں شامل آیا سندھ جو وائس پریزیڈنٹ مکھے ایک تائے خوشی ہے اج مجھا سب ساتھی مسا گڈ ہے مسا گڈ قدم بہ قدم